बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 31 आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 65 से आयत नंबर 71 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारका बनी इसराइल को उनकी नाफरमानियों के सबब बंदर बनाए जाने और बनी इसराइल में शिर्क की वबा, गाय परस्ती जैसे कबीह फ़ेल पर ज़रब लगाए जाने के हवाले से हैं। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 64 तक का तर्जमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में अर्ज़ कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं और कुरान मजीद को समझना भी चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान समेत इस वक्त तक जितने भी लेक्चर्स मैंने अर्ज़ कर दिए हैं तमाम समाअत फरमा लें, ताकि कुरान मजीद समझने में आसानी रहे। अब आइए आयत नंबर 65 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फ़िस्सब्ति फ़क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। तर्जमा, फिर तुम्हें अपनी कौम के उन लोगों का किस्सा तो मालूम ही है जिन्होंने सब्त का कानून तोड़ा था। हमने इन्हें कह दिया कि बंदर बन जाओ और इस हाल में रहो कि हर तरफ से तुम पर धुतकार और फिटकार पड़े। आयत का पस मंज़र जानने के लिए समझ लीजिए कि सब्त यानी हफ्ते का दिन बनी इसराइल के लिए यह कानून मुकर्रर किया गया था कि वो हफ्ते के दिन को आराम और इबादत के लिए मखसूस रखेंगे। उस रोज़ किसी किस्म का दुनियावी काम, हत्ता के खाना पकाने का काम भी ना वो खुद करेंगे ना अपने खादिमीन से लेंगे। इस बात की इनको सख्त ताकीद की गई थी कि किसी सूरत में भी इन अहकामात की खिलाफ वर्जी नहीं करनी। लेकिन जब बनी इसराइल पर इखलाक़ी और दीनी इन्हतात का दौर आया तो वो अलल-ऐलान सब्त यानी हफ्ते के अहकामात की सरीह बेहुरमती करने लगे। हत्ता कि इनके शहरों में योम सब्त को खुले आम तिजारत होने लगी। इसकी खिलाफ वर्जी का नतीजा ये निकला कि जैसे कि अभी आयत में ज़िक्र कर रहा हूँ, फ़क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। हमने इन्हें कह दिया कि बंदर बन जाओ और इस हाल में रहो कि हर तरफ से तुम पर धुतकार और फिटकार पड़े। बनी इसराइल के बंदर बन जाने की तफसील सूरह अल-आराफ रुकू नंबर 21 में आएगी। यहाँ पर सिर्फ इतना अर्ज़ कर देना काफ़ी होगा कि इनके बंदर बनाए जाने की कैफियत को इख्तलाफी नुक्ता नज़र से हम यहाँ अर्ज़ कर देते हैं। इस हवाले से बाज़ मुफस्सिरीन ये समझते हैं कि इनकी जिस्मानी हैत बिगाड़ कर बंदरों की सी शक्ल कर दी गई थी, जबकि बाज़ मुफस्सिरीन इसके ये माने लेते हैं कि इनमें बंदरों जैसी सिफ़ात पैदा हो गई थी। लेकिन कुरान के अल्फाज और अंदाज़ बयान से ऐसा मालूम होता है कि ये मसख़ इखलाक़ी नहीं बल्कि जिस्मानी था। गालिब क़यास ये है कि इनके दिमाग बेआइनी ही इसी हाल पर रहने दिए गए होंगे जिसमें वो पहले थे और उनके जिस्म मसख़ होकर बंदरों जैसे हो गए होंगे। अब आइए आयत नंबर 66 की तरफ चलते हैं। फ़जअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा व मा खल्फ़हा व मौइज़तन लिलमुत्तक़ीन। तर्जमा, इस तरह हमने उनके अंजाम को उस ज़माने के लोगों के लिए और बाद में आने वाली नस्लों के लिए इबरत और डरने वालों के लिए नसीहत बनाकर छोड़ा। बंदर बनाए जाने के इस वाक़े में एक इबरत थी उनके लिए जो उनके बाद आने वाली नस्लें हैं, और उम्मत मुस्लिमा के लिए इसमें ये इबरत है कि अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी के क्या अंजाम होते रहे हैं और क्या हो सकते हैं। मामला कुरान में सिर्फ वाक़या बयान कर देने के लिए नहीं बल्कि इससे इबरत हासिल करने के तौर पर पेश किया गया है। अब आइए आयत नंबर 67 की तरफ चलते हैं। 67 की तरफ जाने से कबल यहाँ पर हमें आयत नंबर 67 था 71 तक के हवाले से कुछ अर्ज़ करना है। इन आयत मुबारका में बनी इसराइल के एक वाक़या का ज़िक्र है जिसे गाय का वाक़या के नाम से मशहूर है। ये वाक़या न सिर्फ बनी इसराइल की नाफरमानी, हठ धर्मी और ज़िद की अक्कासी करता है बल्कि अल्लाह के अहकामात को गैर ज़रूरी सवालात के ज़रिए पेचीदा बनाने के नुकसानात पर भी रोशनी डालता है। मामला कुछ यूँ था कि बनी इसराइल में एक शख्स कत्ल हुआ और कातिल का पता नहीं चल रहा था। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए बनी इसराइल को हुक्म दिया कि एक मखसूस गाय ज़िबा की जाए और इसके गोश्त से मकतूल को मारा जाए या टच किया जाए, जिससे मकतूल
خود قاتل کے متعلق بتا دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ گائے کو ذبح کرانے کا مقصد یہ بھی تھا کہ بنی اسرائیل میں گائے پرستی کا مرض داخل جو ہو چکا تھا اس پر بھی کاری ضرب لگائی جائے۔ اب آئیے آیت مبارکہ کا ترجمہ کر لیتے ہیں۔ آیت نمبر 67 وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ۔ ترجمہ، پھر وہ واقعہ یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے۔ کہنے لگے کیا تم ہم سے مذاق کرتے ہو؟ موسیٰ نے کہا میں اس سے خدا کی پناہ مانگتا ہوں کہ جاہلوں کی سی باتیں کروں۔ اس آیت مبارکہ میں جیسے ہی اللہ نے نبی موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے گائے کو ذبح کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا تھا، اس کو فوری طور پر بنی اسرائیل کو مان لینا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے اسے سنجیدگی سے لینے کی بجائے انہوں نے غیر ضروری سوالات کرنے شروع کر دیے جو ہمیں آنے والی آیات میں ملیں گے۔ اب آیت نمبر 68 کی طرف چلتے ہیں، ترجمہ کریں گے۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون۔ ترجمہ، بولے یعنی بنی اسرائیل بولے اچھا اپنے رب سے درخواست کرو کہ وہ ہمیں گائے کی کچھ تفصیل بتائے۔ موسیٰ نے کہا اللہ کا ارشاد ہے وہ ایک ایسی گائے ہونی چاہیے جو نہ بوڑھی ہو نہ بچھیا ہو بلکہ اوسط عمر کی ہو، لہٰذا جو حکم دیا جا رہا ہے اس کی تعمیل کریں۔ آیت نمبر 69 کا ترجمہ لیں گے۔ قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرین۔ ترجمہ، پھر کہنے لگے یعنی بنی اسرائیل کہنے لگے اپنے رب سے یہ اور پوچھ دو کہ اس کا رنگ کیسا ہو۔ موسیٰ نے کہا وہ فرماتا ہے زرد رنگ کی گائے ہونی چاہیے جس کا رنگ ایسا شوخ ہو کہ دیکھنے والوں کا جی خوش ہو جائے۔ آیت نمبر 70 کا ترجمہ لیں گے۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون۔ ترجمہ، پھر بولے یعنی بنی اسرائیل بولے اپنے رب سے صاف صاف پوچھ کر بتاؤ کیسی گائے مطلوب ہے، ہمیں اس کی تعیین میں اشتباہ یعنی ڈاؤٹ ہو گیا ہے، اللہ نے چاہا تو ہم اس کا پتہ پا لیں گے۔ اب آیت نمبر 71 کا ترجمہ کریں گے۔ آیت نمبر 71 قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيئة فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون۔ ترجمہ، موسیٰ نے جواب دیا اللہ کہتا ہے وہ ایسی گائے ہے جس سے خدمت نہیں لی جاتی، نہ زمین جوتتی ہے نہ پانی کھینچتی ہے، صحیح سالم اور بے داغ ہے۔ اس پر وہ پکار اٹھے کہ ہاں اب تم نے ٹھیک پتہ بتایا ہے، پھر انہوں نے اسے ذبح کیا ورنہ وہ ایسا کرتے معلوم نہ ہوتے تھے۔ اس آیت کے الفاظ فذبحوها وما كادوا يفعلون، پھر انہوں نے اسے ذبح کیا ورنہ وہ ایسا کرتے معلوم نہ ہوتے تھے۔ ایسا نہ کرنے کی وجہ آخر کیا تھی؟ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، بنی اسرائیل کو اپنے ہمسایہ قوموں سے گائے کی عظمت اور تقدیس اور گائے پرستی کے امراض کی چھوت لگ گئی تھی، اس لیے ان کو حکم دیا گیا کہ گائے ذبح کریں، کیونکہ ان کے ایمان کا امتحان بھی اسی طرح ہو سکتا تھا۔ اگر وہ واقعی اللہ کے سوا کسی کو معبود نہیں سمجھتے تو یہ عقیدہ اختیار کرنے سے پہلے جس بت یعنی گائے کو معبود سمجھتے رہے اسے اپنے ہاتھ سے توڑیں۔ یہ امتحان بہت کڑا امتحان تھا، دلوں میں پوری طرح ایمان اترا ہوا نہ تھا، اس لیے انہوں نے ٹالنے کی کوشش کی اور تفصیلات پوچھنے لگے، مگر جتنی تفصیلات وہ پوچھتے چلے گئے اتنے ہی گھرتے چلے گئے، یہاں تک کہ آخرکار اسی خاص قسم کی سنہری گائے پر اس زمانے میں پرستش کے لیے جو مخصوص تھی گویا انگلی رکھ کر بتا دیا گیا کہ اس طرح کی گائے ہو جو ذبح کی جائے، لہذا انہوں نے نہ چاہتے ہوئے اس کو ذبح کیا۔ ان آیات مبارکہ میں امت مسلمہ کے لیے سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے معاملے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے اور اللہ کے معاملے میں کسی قسم کی ضد اور ہٹ درمی پر نہیں اتر آنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے معاملے میں غیر سنجیدہ
اور غیر ضروری سوالات بھی نہیں کرنے چاہیے۔ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو اپنے احکامات کی پہچان سے منور فرمائے، آمین۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 31 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 65 سے 71 تک کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 72 سے ترجمہ اور تفسیر لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔